اے رونے والوں ہے یہ گھڑی شورشین کی، تدفین ہو رہی ہے امام حسین کی۔ کوفے سے آئے پہنے جو سجاد بیڑیاں، لاش حسین دیکھ کے آنسو ہوئے رواں، ہاتھوں کو جوڑ کر کیا بیمار نے بیان، بابا تمہاری لاش کو ڈھونڈوں کہاں کہاں، کیسے کفن دوں لاش کو غربت نصیب ہوں، بابا میں آج تم سے زیادہ غریب ہوں۔